मसीह खुदावंद के नाम में आप सबको सलाम। तो आज हम खुदावंद के पाक कलाम में से देखेंगे नहमिया के बारे में कि नहमिया कौन शख्स था, उसने किस तरह खुदा से मदद मांगी और खुदा ने किस तरह उसे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया। बाइबल में बहुत सारे कैरेक्टर्स के बारे में बयान किया गया है। इनकी एक खास वजह है और इसी सबब से ये हमें बाइबल का हिस्सा मिलते हैं। बहुत सारे कैरेक्टर्स जो हैं उन्होंने बड़ा काम किया और कुछ कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो किसी टाइम फेल हो गए और किसी टाइम फिर वो दोबारा काम करने शुरू हो गए। तो नहमिया एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि एक बहुत लोअर लेवल से उठा और बहुत हाई लेवल पे उसको खुदा ने इस्तेमाल किया, लेकिन उसकी रीज़न, उसके सीक्रेट आज मैं आपसे शेयर करूंगा। और इन सीक्रेट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा जी। तो अब हम पढ़ेंगे नहमिया की किताब, उसका 6वां बाब और उसकी 3री आयत। पाक कलाम में लिखा है, सो मैंने उनके पास कासिदों से कहला भेजा कि मैं बड़े काम में लगा हूं और आ नहीं सकता। मेरे इसे छोड़कर तुम्हारे पास आने से ये काम क्यों मौकूफ रहे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। तो बात ये है कि नहमिया, जब हमने इस चैप्टर को रीड किया तो हमने पढ़ा कि नहमिया 6 बाब में कुछ लोगों को पैगाम भेज रहा है। थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड की तरफ पहले जाएंगे। ज़्यादा हम इसको डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हम अपने टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो नहमिया की जो डिटेल है, नहमिया जो है वो बादशाह का साकी था और नहमिया जो है वो यहूदी था। और ये उस दौर की बात की जा रही है जब यहूदी असीर हो गए थे और इनको पर्शियन गवर्नमेंट ने असीर कर लिया था, पकड़ लिया था और वो इनको अपने मुल्क में ले गए थे और यरूशलेम जो है वो तबाह व बर्बाद हुआ था। तो नहमिया का काम क्या होता था कि उस दौर का जो बादशाह, जिसका नाम अख्तशस्ता बादशाह है, उस दौर में ये उसका मुलाजिम था और ये उसका इंग्लिश में से कहते हैं कप बेरर। और ये क्या करता था कि जब बादशाह के लिए मेह तैयार की जाती थी तो बादशाह को पिलाने से पहले नहमिया उसे चखता था, कहीं उसमें जहर तो नहीं। अगर ऐसा मुलाजिम जिंदा रहता तो फिर बादशाह को वो वाइन जो है वो पेश करते थे, फिर देते थे। पहले उसको चेक किया जाता था। तो ये बड़ी डेंजरस इसका काम था कि अगर उसमें कोई जहर होता तो ये फौरन मर जाता। लेकिन ये शख्स जो है, ना ये यरूशलेम में गया था, ना इसने देखा था, क्योंकि कैद की हालत में ही ये पैदा हुआ था और इसने अपनी ज़िंदगी यहाँ पे ये गुजार रहा था। लेकिन इसने अपने बड़ों से, अपने बुजुर्गों से यरूशलेम के बारे में सुना था। इस किताब को जब हम पढ़ते हैं तो आप जब इसके पहले चैप्टर को पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है कि नहमिया जो है, चंद लोग उसके पास यहूदा से आते हैं और ये वो लोग होते हैं जो अज़रा काहिन के दौर में वहाँ गए थे और अज़रा काहिन के दौर में खुदा ने टेम्पल को दोबारा तामीर किया था।
تو वहां से वो खबर लेके आते हैं और नहमिया जब उनसे पूछता है कि भाई कैसे हालात हैं, तो उसको बताया जाता है कि वहाँ पे लोगों के हालात बड़े बुरे हैं, फसील गिरी हुई है, इमारतें टूटी पड़ी हैं, बड़ी मुश्किल में हैं। ये बात इस तक पहुँचती है तो पहले चैप्टर में लिखा है कि ये रोने लगता है, चिल्लाने लगता है और रोज़े रखता है कई दिन तक, खुदा से फरियाद करता है, इल्तिजा करता है और कहता है कि ऐ खुदावन, ये मेरे और मेरे आबाओ अजदाद के गुनाहों के सबब से है। तो पहली बात सीखने की ये है कि नहमिया ना सिर्फ अपने आबाओ अजदाद के बल्कि खुद अपने भी गुनाहों का इकरार करता है। ये तो यरूशलेम में गया ही नहीं था, लेकिन इसकी दुआ देखें जो पहले चैप्टर में लिखी हुई है। कहता है कि ऐ खुदावंद, मैं और मेरे आबाओ अजदाद ने जो गुनाह किए हैं, हम जो तेरी तालीम से भटके हैं, मैं उस चीज़ को एक्सेप्ट करता हूँ और तू हमें फिर से बहाल कर। और ये परेशान होता है, इसका दिल बुझ जाता है और इसी दुआ को खुदा इस्तेमाल करता है। और दूसरे ही चैप्टर में देखें, हम पढ़ते हैं कि जब ये बादशाह के हजूर जाता है तो लिखा है कि मैं बादशाह के हजूर जब गया तो मैं कभी भी ज़िंदगी में इतना उदास नहीं था। और जब बादशाह ने इसकी उदासी देखी तो बादशाह ने इससे सवाल किया कि तेरा दिल क्यों उदास है, तू आज भी क्यों परेशान है। बेशक ये बादशाह तक इसकी रसाई थी, ये बादशाह के बड़ा क्लोज था, लेकिन फिर भी उदास था। हम अच्छे रुतबे पे हो सकते हैं, हमारा रिलेशन प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, किसी MNA MPA से हो सकता है, किसी अच्छे ऑफिसर से हो सकता है, लेकिन ये इस बात की गारंटी नहीं कि उस रिलेशन के सबब से मैं और आप खुश होंगे। खुश हम तब होते हैं जब हमारे अंदर खुदा का कलाम होता है। खुश हम तब होते हैं जब हम उसकी बात को मानते हैं। तो यही हालत इसकी थी और इसने बादशाह से भी कहा कि मैं कैसे खुश रह सकता हूँ, मेरे बाप दादा का शहर वीरान पड़ा है, उसकी फसील भी नहीं बनी, उसकी दीवार भी नहीं बनी हुई। तो ये बात जो है वो यहाँ पे ये बादशाह से करता है। तो बादशाह इसे इजाज़त दे देता है कि तू जा और जाके उस फसील की तामीर कर। और वहाँ पे जो बादशाह के साथ इसकी बात होती है तो ये बादशाह से पूछता है कि तुझे कितना टाइम लगेगा, और ये बादशाह को कुछ टाइम देता है, टाइम बताता है कि मुझे इतना टाइम लग जाएगा। तो ये सारे हालात खुदा ने इसकी दुआ के सबब से खोले और बादशाह ने इसे अलाउ कर दिया। बादशाह ने इसे परवाने भी दिए रिटर्न कि तू जिस जिस मुल्क से गुजरेगा तुझे कोई नहीं रोकेगा, और ये चल पड़ता है। जी, तो जब ये चल पड़ता है तो खुदा पहले ही इसके लिए फेवर रिलीज कर चुका था। इसके पास बादशाह की भी सपोर्ट थी और इसके पास अपनी विल पावर भी थी, और तीसरी बात कि लोगों के लिए इसके दिल में दर्द भी मौजूद था। और जैसे ही ये निकलता है तो इसके लिए एक बड़ा काम ये होता है कि जब ये उस जगह पर पहुंचता है तो ये इसने फौरन से ये काम नहीं शुरू कर देता। इसने दुआ में वक्त गुजारा होता है, रोजा रखा होता है, मदद मांगी होती है, और इसी सबब से लिखा है कि जब ये उस मुल्क में यरूशलेम में पहुंचता है तो रात को ये उठता है और पूरे शहर का चक्कर लगाता है, अपना एनालिसिस करता है कि मुझे कहाँ से दीवार को शुरू करना है और मुझे किस तरह बनानी है, और फिर उस काम को पूरा करता है। हम कई दफ़ा क्या करते हैं कि हम बहुत सारे कामों को बगैर
اس کا انالیسس کیے شروع کر دیتے ہیں. بے شک خدا نے اس کو کہا تھا, خدا کی فیور تھی, اس کے بادشاہ کی فیور اس کے ساتھ تھی, لیکن پھر بھی اس نے اس کام کو آبزرو کیا. آپ کوئی جاب شروع کرتے ہیں, کوئی آپ نے ڈیسیژن لینا ہوتا ہے, تو برائے مہربانی اس بات کو یاد رکھیں کہ اس سے پہلے اپنے اس فیصلے کو جانچیں کہ ہم خدا کے مطابق اس کو کر سکتے ہیں یا نہیں. تو یہی کام اس نے کیا کہ اس نے اس شہر کا چکر لگایا اور اس کے بعد اس نے اس شہر کی تعمیر شروع کر دی. تعمیر بڑی آسانی سے نہیں ہوگی. اس کے 3 مخالف کھڑے ہو گئے اور وہ مخالف آپ پڑھیں چھٹے باب میں آپ کو ملیں گے. تینوں کا نام موجود ہے اور وہ لکھا ہے کہ یہ لوگ جو اس میں سب سے پہلا نام ہمیں ملتا ہے وہ سنبلت کا ملتا ہے, اس کے بعد توبیہ کا ملتا ہے اور اس کے بعد جشم کا ملتا ہے. یہ 3 اس کے مخالف تھے جو اس کو اس کام سے روکنا چاہ رہے تھے. اور کئی دفعہ جب آپ اس پوری کتاب کو پڑھیں گے تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ کئی دفعہ صرف جشم کی بات کی جاتی ہے, کئی دفعہ صرف توبیہ کی بات ہوتی ہے, لیکن ہر دفعہ آپ کو ایک مخالف سنبلت ضرور ملتا ہے. یہ نان جیوش لوگ تھے اور انہوں نے اس کو روکنا چاہا. اور جب ہم نے چھٹے باپ میں اس آیت کو پڑھا کہ میں کچھ کام کرنا چاہتا ہوں, میں کسی کام میں لگا ہوا ہوں, میں تم سے نہیں ملنے آ سکتا. تو ان کا ٹریپ کیا تھا؟ سنبلت نے 4 دفعہ نہمیہ کو پیغام بھیجا کہ اپنا کام چھوڑ دے اور آ جا, اس وجہ سے کیونکہ تو بادشاہ کا مخالف ہو گیا ہے, تو نے بغاوت کر دی ہے, تو اپنا ملک چھوڑ کے جس میں آپ لوگ اسیری میں ہو اور ادھر آئے ہو اور یہ سارے فصیل کو تعمیر کر رہے ہو. تو اس سبب سے نہمیہ اسے 4 دفعہ انکار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تم سے ملنے نہیں آ سکتا, میں ایک بڑے کام میں لگا ہوا ہوں, میں خدا کے کام میں مصروف ہوں. اور 5ویں دفعہ پھر کیا کیا جاتا ہے کہ سنبلت ایک اوپن لیٹر لکھتا ہے جس میں کہا جاتا ہے کہ تو واپس آ جا, اور دوبارہ اس کو تھریٹس دیے جاتے ہیں, لیکن وہ اپنے کام میں مصروف رہتا ہے. اور کام کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ سنبلت نے باقی لوگوں کو بھی, ارد گرد کے ملک کے لوگوں کو بھی ابھارا تھا کہ آؤ ان سے جنگ کریں تاکہ یہ فصیل نہ بنا سکیں. اور اس سبب سے نہمیہ نے کچھ پہرے داروں کو مقرر کیا. آدھے لوگ کام کرتے تھے, آدھے لوگ پہرے پہ ہوتے تھے. اور پھر اس نے یہ بھی کہا کہ جتنے بنی اسرائیل قوم کے مالک اور ان کے نوکر ہیں وہ رات کو ہمارے پاس میدان میں رات گزارا کریں, پہرا دیا کریں, کیونکہ ہم خدا کی فصیل کو بنا رہے ہیں. اور اس کے بعد کیا ہوتا تھا کہ ان کے ایک ہاتھ میں یہ اوزار ہوتے تھے, اس سے یہ دیوار کی تعمیر کر رہے ہوتے تھے, تو دوسرے ہاتھ میں تلوار ہوتی تھی, جنگ کے ہتھیار ہوتے تھے. اس طرح ان لوگوں نے اس فصیل کو تعمیر کیا, اور جو کئی سالوں سے نہیں ہو سکا تھا, اس نے 52 ڈیز میں اس فصیل کو تعمیر کر دیا جو یروشلم کے ارد گرد تھی. یہ بات ہے نہمیہ کی, اس شخص کی جو کہ اسیری میں موجود ہے, جو بادشاہ کا ملازم ہے, اور کس طرح اس نے یروشلم کی فصیل کو تعمیر کیا. اسی سبب سے دیکھیں کہ دعا اور روزے کے وسیلہ خدا نے اس کے لیے رستہ کھولا, اور اس نے ان کو کہا کہ میں جس کام میں لگا ہوں میں اپنا وقت ضائع نہیں کر سکتا. ایون کہ سنبلت نے اسے آپشن دی کہ آ اور مجھ سے مل, او نو لکھا ہوا ہے, او نو کی جگہ پہ آ کے مجھ سے مل, اور
نہمیہ نے اس بات سے بھی انکار کر دیا. کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کے کام میں مصروف تھا. خدا نے جو اسے ٹارگٹ دیا تھا وہ اسے اچیو کرنا چاہتا تھا. اور اگر وہ یہ بات چھوڑ یا اپنی فصیل بنانے کی بات چھوڑ کے چلے جاتا اس کے پاس تو اس کو 20 میل کا سفر طے کرنا پڑتا. تو نہمیہ نے یہ مناسب ہی نہیں جانا کہ میں دوار کا کام چھوڑ کے، تعمیر کا کام چھوڑ کے 20 میل کا سفر طے کروں، جا کے تجھ سے ملوں اور تیرے ٹریپ میں پھنس جاؤں. یہ بات ہے اس بندے کی جس کی بارے میں خدا نے بات کی اور خدا نے فیور کو ریلیز کیا اور تو جا. ہم بہت ساری جگہوں پہ بہت سارے کاموں میں اپنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، لیکن خدا نے جو ہمیں پلان دیا ہوا ہے ہم اس کے بارے میں کام نہیں کرتے. ہم فلی کمیٹڈ ہو کے کام نہیں کرتے. بائبل بیان کرتی ہے وقت کو غنیمت جانو. وائس کی کتاب میں لکھا ہے ہر ایک کام کا جو زمین پر ہوتا ہے ایک وقت مقرر ہے، ایک وقت ہے، اور جس وقت کا ہم ویٹ کرتے ہیں ہم اس دوران بہت ساری ایکٹیویٹیز میں انوالو ہو جاتے ہیں. اب دیکھیں، اگر ہم نے چرچ کو اسٹیبلش کرنا ہے، اگر ہم نے اپنے خاندان کو اسٹیبلش کرنا ہے، اگر ہم نے اپنی زندگی کو اسٹیبلش کرنا ہے تو اپنے وقت کو جانیں کہ آپ ڈیلی بیسس میں اپنا وقت کن ایکٹیویٹیز میں گزار رہے ہیں. اس بات کو سمجھیں. آپ اس بات کو دیکھیں کہ کتنا وقت ہو گیا کہ آپ نے خدا کی حضوری میں دعا کی، التجا کی، اور کتنا وقت ہو گیا آپ کو روزہ رکھے ہوئے، کتنا وقت ہو گیا آپ کو شفاعت کرتے ہوئے. اس بات کو سمجھیں. اس نے پہلے چیپٹر میں دعا سے آغاز کیا، روزے سے آغاز کیا، منت کی، رویا، چلایا، اور خدا نے اس کو اپنے جلال کے لیے استعمال کیا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کی زندگی میں مخالفت نہیں آئی. آپ اس کتاب کو پڑھ کے دیکھیں، بڑی چیزوں میں اس کی مخالفت آئی، لیکن وہ خدا کے کام میں لگا رہا اور اس نے ایسے لوگوں کو ٹائم نہیں دیا. بہت سارے ہمارے دوست عزیز و کارب ایسے ہوں گے جو ہمارے وقت کو خراب کریں گے، تباہ کریں گے، برباد کریں گے، ہمیں اپنے اوریجنل ٹارگٹ سے روکیں گے. لیکن یہ آپ کو ٹوٹلی فوکس کرنا ہے جو پلان آپ نے خدا سے لیا ہے. اگر ہم اس طرح کے اپنی مینٹالٹی رکھیں گے، اس طرح ہم جو کرتے ہیں وہ اگر خدا کے لیے کریں گے، ہمارے چرچ بھی اسٹیبلشڈ ہو جائیں گے، ہمارے خاندان اسٹیبلشڈ ہو جائیں گے، ہماری زندگیاں اسٹیبلشڈ ہو جائیں گی، اور ہمارے اندر یہ جو گیپ ہے یہ بھی فلڈ ہو جائے گا. یہ جو روحانی گیپ ہے جس کی وجہ سے ہم اضطراب کا شکار ہوتے ہیں. اور خدا نے نہمیہ کو استعمال کیا اور بڑی برکت دی اسے، اور اس نے یروشلم کی دیوار کو 52 ڈیز میں کمپلیٹ کر دیا. بہت سارے ٹارگٹ جو کئی سالوں سے ہمارے پینڈنگ ہیں، ہم خدا کے فضل کے سبب سے اسے اچیو کر سکتے ہیں. اور نہمیہ کی اگر بات کریں تو عبرانی میں اس کو جو پروناؤنس کیا جاتا ہے وہ نخمایا ہے، اور اس کا مطلب ہے گاڈ از اے کمفرٹر، خدا تسلی دینے والا. اور واقعی اس کے نام کے مطابق خدا نے نہمیہ کو تسلی دی. اس کے اندر یہ جو رونا چلانا تھا، جو پریشانی تھی اپنی قوم کے لیے، خدا نے اس بات کو سنا. ہم اپنی قوم کے لیے درد تو رکھتے ہیں، دعا نہیں کرتے. ہم اپنی قوم کے لیے جذبات تو رکھتے ہیں، روزہ نہیں رکھتے. ہم اپنی قوم کے لیے اپرچونٹیز تو رکھتے ہیں، لیکن ہم ان کو مضبوط ہوتا ہوا نہیں دیکھتے، اس سبب سے کہ ہم اپنی قوم کے لیے دعائیں، التجائیں، شفاعت نہیں کرتے. اگر آپ اپنے چرچز رن کر رہے ہیں، آپ اپنے چرچز میں اپنی قوم کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے دستے دعا کو بلند کریں کہ خدا ان لوگوں پر نظر کرم کرے. اگر آپ انڈیویجولی کام کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں، خدا کے حضور التجا کریں، روزے رکھیں تاکہ ہماری آنے والی نسلیں مضبوط ہوں اور ایسی کئی فصیلوں کو وہ تعمیر کر سکیں اور خدا کے شہر آباد ہو سکیں. محض باتیں کر لینے سے،
چیزوں کو دیکھنے سے فرق نہیں پڑے گا، عملی جامہ اسے پہنائیں۔ بائبل میں ہمیں اس کی مثال ملتی ہے۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ مجھے اور آپ کو برکت دے، آمین۔